سورہ مبارک زخرف کی ایک آیت ہے کہ جس میں حق سبحانہ وتعالی نے اپنے پیغمبر سے کہا ہے وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُولِنَا اے رسول آپ سے پہلے ہم نے جن نبیوں کو بھیجا ہے جن رسولوں کو بھیجا ہے ان سے آپ پوچھیں ظاہر وہ رسول گزر چکے جناب عیسیٰ علیہ السلام و پیغمبر کے درمیان 500 برس کا فرق ہے فاصلہ ہے یہ جو تمام انبیاء گزر چکے ان سے رسول پوچھیں گے کیسے اس ایک آیت میں کتنے اسرار پوشیدہ ہیں کیا اختیار دیا ہے حق نے پیغمبر کو اور کیا ولایت عطا کی ہے حق نے پیغمبر کو آپ پوچھیں اب مفسرین سے پوچھئے کہ کب پوچھا حضور نے اور یہ حکم کب ہوا یہ اپنے اطلاق پر ہے یا مخصوص ہے عام ہے یا خاص مطلق ہے یا مقید امر حق ہے مصطفیٰ کو پیغمبر کو اللہ نے حکم دیا ہے آپ پوچھیں اگر پیغمبر کو پوچھنے کا حق اور اختیار نہیں دیا ہوگا تو پوچھیں گے کیسے